ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی جانب سے شیخو پورہ تا نوشہرہ 427 کلومیٹر طویل آئل پائپ لائن کی تعمیر کے لیے چینی کمپنی پر مشمل کنسورشیم کو اوگرا آرڈیننس کے خلاف ورزی کرتے ہوئے 280 ملین ڈالر کا ٹھیکہ دینے کا انکشاف ہوا ہے۔ اوگرا اور پیٹرولیم ڈویژن کی مخالفت کے باوجود انٹر سٹیٹ گیس سسٹم کے ذریعے ٹینڈر طلب کر کے سنگل بوری کے ذریعے چینی کمپنی پر مشمل کنسورشیم کی بٹ اور ٹیرف تسلیم کیا گیا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بطور چیئرمین ای سی سی اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہوئے فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن کو پائپ لائن تعمیر کرنے کے منصوبے سے الگ کرنے کی کوشش کی۔ پیٹرولیم ڈویژن کی مخالفت کے باوجود شاہد خاقان عباسی نے انٹر سٹیٹ گیس سسٹم کو آئل پائپ لائن منصوبے کے لیے ٹاسک سونپا۔ شاہد خاقان عباسی نے 31 مئی کو سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن راجہ سکندر سلطان اور دیگر افسران سمیت قیمت پر مذاکرات کے لیے قائم کمیٹی پر حتمی منظوری اور انٹر سٹیٹ گیس سسٹم کے ساتھ فیسیلیٹیشن ایگریمنٹ پر دستخط کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن راجہ سکندر سلطان نے اوگرا آرڈیننس کی خلاف ورزی، معاہدے میں نقائص، چینی کمپنی پر مشمل کنسورشیم کو نواسنے اور قومی خزانے کو بھاری نقصان پہنچنے کے خدشے کے باعث دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ شاہد خاقان عباسی نے کنسورشیم میں شریک ٹیکنو انجینئرنگ کو دیگر کمپنیز کے حصے کی پرفارمنس گارنٹی جمع کروانے کے لیے بھی دباؤ ڈالا، مگر ٹیکنو کمپنی کی جانب سے اپنے حصے کی 40% سے زائد پرفارمنس گارنٹی جمع کروانے سے انکار کر دیا گیا۔